السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ صدیق بھائی ہیں، ماشاء اللہ سے گاڑی چلا کے جا رہے ہیں، اور یہ ہمارے استاد سے بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ مشینیں شیشینیں رکھی ہوئی ہیں، گندم کاٹنے کی تیاری ہے. ماشاء اللہ سے بارشیں رک گئی ہیں، تو ہم نے چلے گندم کاٹ لیتے ہیں جا کے. تو صدیق بھائی، یہ کون سی جگہ پہ جا رہے ہیں ہم لوگ؟ مندرا اسٹاپ پہنچنے والے. مندرا اسٹاپ یہ جی ٹول پلازا آ گیا، اب یہاں سے کراس کرنے لگے ہیں. یہاں پہ جو ہے نا ٹول پلازا، یہاں پہ دیں گے پیسے اور کریں گے. یاد رکھیے، تو یہ ٹول پلازا آ گیا. یہ صدیق بھائی ہیں، یہ گاڑی چلا رہے ہیں. صدیق بھائی کراس کر لیا انہوں نے ماشاء اللہ سے، اب یہ رواں دوائیں اپنے سویٹ سے. جب یہ تھریشر والے پاس آ گئے تو اب یہ چائے پئیں گے، اسٹاف پئیں گے، استاد میں گاڑی روکی چائے پئیں گے. تو یہ تھریشر والے ہیں، یہ کھڑے ہوئے، تو ان سے کرتے ہیں بات تھریشر والوں سے. اچھا جی، یہ مشینیں جو گندم کاٹتے بھی اور باندھتے بھی خود ہے، یہ رسی لگی ہوئی اس کی، تو یہ باندھتے اس کو، اور یہاں سے نا پھر اس کی جو گندم بند کے نا یہاں سے گرتی ہے، تو پھر یہ یہاں سے جا کے نیچے گرتی ہے. اس کے دانت ہیں کاٹنے والے گندم کے، یہ سیدھی ہو جاتی پھر، تو یہ کٹ جاتی ہے یہاں سے نا، یا پھر باندھتی جاتی ہے اور باہر نیچے گراتی جاتی ہے. بس پھر آپ نے اٹھا کے بعد مشین میں ڈالنا ہے. تھریشر والے سے بات کرنے کے بعد اب ہم جا رہے ہیں اپنی زمین کی طرف. تو بارشیں جو ہے نا بہت زیادہ ہوئی ہیں، تو وہ مشین والے بھائی کہہ رہے تھے کہ بھائی دیکھیں جا کے آپ کی گندم گیلی تو نہیں ہے، تو فون کریں پھر ہم لوگ آ جائیں گے. تو بس اب ہم جا رہے ہیں زمین کی طرف، دیکھتے ہیں گندم کا کیا حساب کتاب ہے. تو بس صدیق بھائی ماشاء اللہ سے اسپیڈ ٹو اسپیڈ گاڑی چلا رہے ہیں ٹپ ٹپ. تو بس کچھ ہی دیر میں پہنچتے ہیں گندم کے پاس، تو آپ کو دکھاتے ہیں کیا رزلٹ ہے وہاں کا. ہاں جی، زمین پہ پہنچ گئے ماشاء اللہ سے، بڑی مشکل سے. تو یہ ابھی زمین ہے، ابھی جب دیکھتے ہیں گندم کیا حساب ہے، لوگوں بھی کٹی رکھی ہوئی گندم گیلی ابھی. اچھا جی، گندم جو ہے نا گیلی، ابھی اس کو ہم سکھا رہے ہیں یہاں پہ، ہاں کھڑی کر رہے ہیں اس کو گندم کو. تو یہ صدیق بھائی بھی لگے ہوئے ہیں، احمد بھائی لگے ہوئے ہیں، نتا بھائی بھی ادھر ہی ہیں. تو پھر کل جو ہے نا سکھائیں گے، تھریشر بلائیں گے پھر. تو جی یہ ساری ہے، یہ ساری گندم ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے، یہ ساری ہے گندم جو ساری کھڑی کر دی ہے. یہ دیکھیں تقریباً 10 منٹ لگائے ساری گندم کھڑی کر دی ہے. تو بس یہ تھوڑا سا کونے رہ گیا، بس یہ کھڑی کر رہے ہیں، باقی گندم کاٹنے جا کے.